عمران خان، جناب سالم بن محمد صاحب، وہ آئیں اور مرحبۃ حضور سیدنا غوث اعظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سلامی کے ساتھ حاضر ہوں۔ ایک مرتبہ آواز بلند تشریف پڑھ لیجیے، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم۔ سرکار غوث اعظم، نظر کرم خدا مجھ سے یہ کمینہ،
سے کمی نہ کہاں سلسلہ تمہارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را نظر کرم خدا را نظر کرم خدا را سرور دل مصطفیٰ غوث اعظم سرور دل مصطفیٰ غوث اعظم